اللہ रब्बुल इज़्ज़त कुरान हकीम में फरमाता है फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। लेकिन औलिया जानते हो क्या कहते हैं? औलिया कहते हैं कि तुम्हारा याद करना और उसका याद करना बहुत ही मुख्तलिफ है। जैसे तुम किसी कुर्सी पर, किसी बेड पर या किसी जगह पर बैठकर अपने माथे पर हाथ टिका कर किसी शय को याद करते हो, सोच में पड़ जाते हो, तुम्हारा रब तुम्हें ऐसे याद नहीं करता। इंसान के लिए एक वाज़ह गुमान यही आता है कि जिस तरीके से मैं याद करता हूँ इसी तरीके से मेरा रब भी मुझे याद करता है, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने फरमाया हुआ है कि फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम। कई जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक जगह बोला हुआ है कि तुम अपनी महफिल में मेरा जिक्र करो, मैं अपनी महफिल में तुम्हारा जिक्र करूँगा। तो अल्लाह ताला की ज़ात का याद करना ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हारी याद के संग तुम्हें याद कर रहा है, तुम्हारी याद के अंदर परवरदिगार तुम्हें याद कर रहा है। इसी तरीके से जब कभी तुम पढ़ते हो ना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि मेरा बंदा जब मेरी तरफ चल पड़ता है, मेरी तरफ चल के आता है, मैं उसकी तरफ दौड़ के जाता हूँ, तो इससे मुराद ये नहीं है कि मालिक कायनात किसी जगह पर बैठा हुआ था, जैसे ही तुमने उसकी जानिब कदम उठाया और वो तुम्हारी तरफ उठ के चलना शुरू कर दिया, उसने ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि उसका चलना तुम्हारे उस हर अमल के अंदर पोशीदा होता है। इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो औलिया होते हैं उन पर अल्लाह ताला की ज़ात के पैगामात उतरते हैं, इल्हाम होते हैं। तो वो इल्हाम, वो आवाज़ ऐसी नहीं होती कि कोई दूर बैठकर बुलंद आवाज़ में या आसमान से कोई बुलंद निदा दे रहा है, नहीं, बल्कि तुम्हारी आवाज़ के अंदर वो आवाज़ पोशीदा है। तुम्हारा दिल, तुम्हारी ज़ात एक ऐसा मैदान है जिसके अंदर ये सारी आवाज़ें, ये सारी यादें, ये सारे कदम इसके अंदर पोशीदा हैं। आज की वीडियो में एक इंतहाई इंटरेस्टिंग और इंतहाई गहरा टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आवाज़ तुम्हारी ज़ात के अंदर से तुमको सुनाई देती है, बस तुम ही हो जो उसे इग्नोर कर रहे हो। अल्लाह की आवाज़ अगर तुम सुनना चाहो तो तुम्हें अपनी ज़ात के अंदर से सुनाई देगी। इसकी गहराई में आज हम उतरने की कोशिश करेंगे। बात को शुरू करते हैं। देखो, आप अगर अपनी ज़ात पर बगौर अपनी ज़ात के अंदर उतरो ना, अपनी ज़ात का आप जायज़ा लो, तो आपकी ज़ात को कई तरह की आवाज़ें मिलती हैं। देखो, ज़ुबान पे आने से पहले जो कुछ तुम ज़ुबान से बोलते हो ना, ये ज़ुबान पे आने से पहले कहीं पर महफूज होता है। जहाँ पर ये महफूज होता है वहाँ पर ये सारी आवाज़ें मौजूद है, लेकिन ये खामोश है। इनमें 4 किस्म की आवाज़ें होंगी। आपको सुनाई देगी सबसे पहले अपने नफ्स की आवाज़, उसके बाद आपको सुनाई देगी इसके साथ फरिश्ते की आवाज़, उसके साथ आपको सुनाई देगी एक, आप देखोगे कि एक ऐसी आवाज़ होगी जो शैतान टाइप आवाज़ होगी, वो अबलीस की सदा है, अबलीस की आवाज़ है, वो आपकी ज़ात के अंदर मौजूद है। और एक आवाज़ आपकी ज़ात आपको रब्बानी खातर यानी रब्बानी आवाज़ भी आपकी ज़ात के अंदर आपको सुनाई देगी। नफ्स की आवाज़ एक एक करके थोड़ा थोड़ा मैं इसको डिस्क्राइब करता हूँ, उसके बाद जो रब की आवाज़ है ना, वहाँ तक पहुँचने में मुझे आसानी हो जाएगी और आप इस बात को बखूबी समझ जाओगे ये क्या चीज़ क्या है। देखो, नफ्स की आवाज़ क्या होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान हकीम में फरमाता है कि प्यारे नबी, ऐसे लोगों की बातों को मत सुनो, ये जो कुछ बोलते हैं इनका कहा अनसुना कर दो। क्यों? क्योंकि ये लोग अपनी ख्वाहिश की पैरवी करते हैं और उसमें आगे बढ़ते चले जाते हैं। मतलब क्या है इस बात का कि उनके अंदर से जो आवाज़ आई जिसने ख्वाहिश को जनरेट किया, वो नफ्स की सदा है। हर वक्त लालच के पीछे लगे हुए हैं और सिर्फ एक लामुतनाही ख्वाहिशात के सिलसिले के पीछे ये लोग लग चुके हैं और ये इसी में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। हर उस आवाज़ को जो उसकी ज़ात के अंदर से उसको आई, उसके परवरदिगार की आवाज़ आई, फरिश्ते की निदा आई, लेकिन उसके बजाय इसने अपने नफ्स की ख्वाहिशात को तरजीह दी है। तो अब इसकी आवाज़ को तुम पसंद ना करो, ये अगर कुछ कहते हैं तो इनका कहा अनसुना कर दो, बिल्कुल तवज्जो देने की जरूरत नहीं है। ऊपर से अल्लाह ताला की ज़ात कह रही है कि ऐसे लोगों के दिलों से अल्लाह ताला की ज़ात अपनी याद को छीन लेगा, यानी ऐसे दिल के अंदर कभी भी करम नहीं उतरेगा, कभी भी जलवा नहीं उतरेगा, कभी भी रहम नहीं उतरेगा, कभी उसको अल्लाह ताला की ज़ात जन्नत में जगह नहीं देगी। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात वाज़ह तौर पर सरकार को मना कर रहा है। तो वो किस चीज़ की बेस पर है कि वो लोग अपने नफ्स की आवाज़ को फॉलो करके जो चीज़ अपनी ज़ात के अंदर से निकाल रहे हैं, वो अपनी जुबान से निकाल रहे हैं, उसके अंदर खुदा ताला की ज़ात का कोई इरादा, कोई चाहत शामिल नहीं है, फ़कत और फ़कत नफ्स की आवाज़ को फॉलो करते हैं। तो जो आवाज़ तुम्हें बुराई सिखाती है, जो आवाज़ तुम्हें दुनिया सिखाती है, जो आवाज़ तुम्हें फैशन सिखाती है, बस यही एक आवाज़ है जो नफ्स की आवाज़ है। लेकिन ये ज़ुबान तक आने से पहले आपकी ज़ात के अंदर कहीं पोशीदा होती है, फिर आप इसको चुनकर अपनी ज़ुबान तक लेके आते हो। इसके साथ आपको दूसरी आवाज़, इसको आप डीपली कभी बैठ के ऑब्जर्व करना ना कि अल्लाह के वलियों ने ये जो 4 ख्वातर आपकी ज़ात के अंदर लिखे हैं ना, ये 4 ख्वातर है क्या। फरिश्ते की आवाज़ कौन सी होगी कि जो अंदर बैठे हुए आपको तलकीन करेगा कि कुरान की तलावत कर, तुझे सुकून मिलेगा, गरीब की मदद कर, तुझे सुकून मिलेगा। ये भी एक सोच
یہ بھی ایک آواز آپ کی ذات کے اندر موجود ہے، لیکن یہ ٹریگر اس وقت ہوگی جب آپ اس کی جانب توجہ کرو گے۔ تو یہ دونوں آوازیں ایک ساتھ چل رہی ہوتی ہیں۔ پہلی آواز وہ ہوتی ہے جو آپ کو کبھی بھی نیکی کی جانب آنے کی تلقین نہیں کرتی، لیکن دوسری آواز وہ والی ہوگی جو آپ کو بولے گی کہ تو نیکی کی جانب آ، وہ تجھے اپنی جانب بلا رہا ہے۔ یعنی آپ کی ذات کے اندر اچھی چیز بھی اور بری چیز بھی، فرشتہ بھی اور شیطان بھی، دونوں آپ کو ٹریگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، دونوں آپ کو اپنی جانب کھینچ رہے ہیں۔ تو دوسری آواز آپ کو اپنی ذات کے اندر سے یہ بھی سنائی دے گی، لیکن اس کے الفاظ نہیں ہوں گے، یہ ایک خاموش تصور کی طرح آپ کی ذات کے اندر موجود ہوگا۔ اس کے بعد تیسری آپ کو آواز ملے گی۔ اگر کبھی آپ اپنے فرشتے کی آواز کو سنو گے، اچھی آواز کو سنو گے، اس کو فالو کرنے لگو گے، تو شیطان اپنی صدا لگائے گا، اپنی ندا لگائے گا، وہ بھی آپ کی ذات کے اندر موجود ہوگی۔ دیکھو اولیاء کہتے ہیں شیطان کی ندا جو ہوتی ہے، اس کی جو آواز ہوتی ہے، ہمیشہ وہ نیکی کا لباس پہن کر آپ کی ذات تک پہنچتی ہے۔ تو بہت چالاک ہے، وہ ایک وسوسے کی صورت میں آپ تک پہنچے گا، لیکن ایسا لبادہ اوڑھ کے آپ کی ذات کے اندر اپنی ندا کو چھوڑے گا کہ آپ گمراہ ہو جائے۔ اور اکثر شیطان انسان جو فرشتے کی ندا کو سنتا ہے اس کو گمراہ بھی وہ کر دیتا ہے۔ وہ کیسے کرے گا؟ دیکھو آپ جو ہے نا، آپ نماز پڑھ رہے ہو، آپ لوگوں کی خدمت کر رہے ہو، روزے کر رہے ہو، تو شیطان آپ سے بولے گا کہ معاشرے میں دیکھ ذرا، اتنے ہی لوگ ہیں جو نماز نہیں پڑھتے۔ آپ کی ذات کے اندر وہ چیز پیدا کرے گا کہ تو نماز پڑھتا ہے۔ اس دنیا میں دولت کا، پیسے کا، گاڑی کا، بنگلے کا غرور اتنا بڑا نہیں ہے جتنا عبادت کا تکبر بڑا بھی ہے اور خطرناک بھی ہے۔ تو شیطان آپ کی ذات کے اندر یہ ندا پیدا کرتا ہے کہ دیکھ لوگ جو ہے نا وہ سارے کے سارے بے نمازی، اور لیکن تو نماز پڑھ رہا ہے، لوگ مال کو جمع کر کے رکھ رہے ہیں لیکن تو سخاوت کر رہا ہے۔ تیری ذات کے اندر ایسی چیز کو پیدا کرے گا، ایک نیکی کا لباس پہن کے تمہاری ذات کے اندر شیطان ایسی ندا بلند کرتا ہے جس کی وجہ سے آپ کا جو عمل ہے نا وہ بالکل کاغذوں میں آئی نہ، آپ کا ایک دکھاوا بن جائے، اس کے اندر ایک غرور آ جائے۔ تو غرور اور تکبر کو تمہاری ذات کے اندر نبی پاک نے اسی لیے فرمایا تھا نا کہ شیطان تمہاری ذات کے اندر داخل ہو کے خون کی جگہ تمہارے وجود میں دوڑتا ہے، وہ خون کی جگہ تمہارے ذات کے اندر سے دوڑتا ہے۔ تو وہ شیطان کس طریقے سے تمہاری ذات کے اندر جاتا ہے؟ وہ بھی ایک ندا، ایک پیغام تم تک پہنچاتا ہے کہ تو غرور کر، تو اس بات پہ تکبر کر۔ اس کے بعد چوتھی جو بہت ہی بڑی چیز ہے نا، ربانی آواز۔ دیکھو یہاں پر یہ پوائنٹ ہے بہت ہی گہرا، اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کر۔ اللہ قرآن حکیم میں فرماتا ہے کہ جب کبھی بھی بلائی تم تک پہنچے تو اپنے رب کی جانب منسوب کرو کہ یہ جو تم اچھا کام کر رہے ہو نا، یہ رب کی جانب سے، یہ تم نے نہیں کیا۔ اور جب کوئی برا عمل تم تک پہنچے تو یہ تمہارے نفس کا قصور ہے۔ مطلب اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ تمہارے ہر عمل، اچھے عمل کے پیچھے میری ذات پوشیدہ ہوتی ہے، تمہاری ہر اچھی بات کے پیچھے، ہر اچھی یاد کے پیچھے میری ایک چیز موجود ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ تم کر رہے ہوتے ہو۔ اس کو میں آسان کر کے اگزامپل دے کے آپ کو سمجھاتا ہوں، ادروائز یہ جو آیت ہے نا اس کی ڈیپتھ تک وہ پہنچنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے۔ فرض کرو آپ کسی بندے کو بولتے ہو کہ یار ایک کام کرو، آپ نا اس رستے پہ مت جاؤ، آپ اس جگہ پہ مت جاؤ، یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہو کہ مجھے بس ایک ایسی میرے اندر ایک وائب آ رہی ہے کہ جس کی وجہ سے میں آپ کو یہ بول رہا ہوں، مجھے وجہ کا نہیں پتا، مجھے ریزن کا نہیں پتا۔ وہ بندہ وہاں پہ جاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ واقعی اس کا وہاں پہ نقصان ہو جاتا ہے، پھر آپ جا کے اس سے بولتے ہو میں نے تجھے منع کیا تھا نا کہ یہاں پر مت آ، یہ تیرے لیے ٹھیک مجھے نہیں لگ رہا تھا، میری ذات کے اندر سے مجھے یہ وائبز آ رہی تھی کہ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ یا آپ خود کسی جگہ پر جانا چاہتے ہو اور آپ کی پہلی وائب جو آپ کو آتی ہے، آپ کو اندر سے ڈر فیل ہوتا ہے کہ مجھے وہاں پر نہیں جانا چاہیے۔ جب آپ وہاں پر جاتے ہو تو واقعی آپ کا نقصان ہو جاتا ہے، پھر آپ اپنی ذات سے کہتے ہو کہ یار یہ میرے لیے اچھا نہیں ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ جو اندر کی یہ ڈیپ آواز ہوتی ہے نا، جو ایک ٹروتھ کی طرح نکل کر کے سامنے آتی ہے، یہ ربانی آواز ہے۔ تیرا رب جب بھی کوئی بلائی تجھ تک پہنچتی ہے، اللہ قرآن میں فرما رہا ہے نا کہ جب بھی کوئی بلائی تم تک پہنچے تو اپنے رب کی جانب منسوب کرو اسے، کہ وہ پیغام تجھ تک تیرے رب نے دیا، اور وہ پیغام تجھے رب تیری ذات کے اندر سے دے رہا ہے۔ تیری زبان پر، تیرے دماغ کے اندر وہ پیغام پہنچنے سے پہلے وہ کہیں اور پر موجود تھا، وہ سیدھا تمہاری ذات کے اندر موجود، ٹروتھ کے اندر موجود تھا۔ وہاں پر اللہ تعالیٰ کی ذات تم سے کلام کرتا ہے، تم تک پیغام پہنچاتا ہے۔ اس کی 1000 مثالیں دی جا سکتی ہے۔ جیسے آپ کوئی بندہ ایک ایسا آتا ہے، نون پلیس پہ آپ جاتے ہو، جا کے آپ دیکھتے ہو، دیکھ کے آپ کو ایسی وائبز آتی ہیں کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں لگ رہا، بے شک یہ چہرے کا اتنا بولا ہے لیکن مجھے اس کے اندر ایسا فیل ہوتا ہے جیسے کہ منافق ہے۔ اس وائب کے آنے کے بعد آپ اپنی اس وائب کو آپ پیچھے کر دیتے ہو کہ نہیں یار شاید میں غلط ہوں، نہیں ایسا نہیں ہے، میں ایسے ہی سوچ رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ اس کے ساتھ چلتے ہو، وہ آپ کو دھوکہ دیتا ہے، فراڈ دیتا ہے، آپ کو یوز کر کے آپ کو مس یوز کرتا ہے، آپ کی زندگی تباہ کر دیتا ہے۔ تو اندر سے جو ندا نکل کے آتی ہے نا، اندر سے جو آواز نکل کے آتی ہے، اولیاء کہتے ہیں یہ رب کی طرف سے ایک پیغام ہے،
یہ رب کی آواز ہے جو تمہاری ذات کے اندر موجود ہوتی ہے. رب تم سے کلام کرتا ہے تمہاری ہی سوچ اور تمہاری ہی ذات کے اندر سے. آج کے لیے اتنے. جزاک اللہ خیر.